अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के बाबरकत नाम से शुरू करती हूँ जो बहुत ही मेहरबान और हमेशा ही रहम फरमाने वाला है। पारा नंबर 30 सूरा अबस की आयत नंबर 1। तर्ज का तारुफ कल की वीडियो में हो चुका। आज आयत नंबर 1। आबासा व तवल्ला, चें बाजबी हुए और मुंह फेर लिया। अगली आयत, इस वजह से कि इनके पास एक नाबीना आया और आप क्या जाने शायद वो पकीज़ा तर हो जाता या गौर व फिक्र करता तो नफ़ा पहुंचाती इसे ये नसीहत, लेकिन वो जो परवाह नहीं करता आप इसकी तरफ तो तवज्जो करते हैं और आप पर कोई ज़रर नहीं अगर वो सुधर जाए, और जो आपके पास आया है दौड़ता हुआ और डर भी रहा है तो आप इससे बेरुखी बरतते हैं। ऐसा ना चाहिए, ये तो नसीहत है, सो जिसका जी चाहे इसे कबूल कर ले। ये ऐसे सहीफ़ों में सबत है जो मुअज़्ज़ज़ हैं, जो बुलंद मर्तबा पकीज़ा हैं, ऐसे कातबों के हाथों से लिखे हैं जो बड़े बुज़ुर्ग और नेकोकार हैं। गारत हो मुनकर इंसान और वो कितना एहसान फरामोश है। किस चीज़ से अल्लाह ने इसे पैदा किया? एक बूंद से इसे पैदा किया, फिर इसकी हर चीज़ अंदाज़ा से बनाई, फिर ज़िंदगी की राह पर इस पर आसान काट दी, फिर इसे मौत दी और इसे कब्र में पहुंचा दिया। ये थी 20 आयतें सूरा अबस की। तर्जमा की तरफ तफसीर की तरफ गौर करें तो पता चलता है कि एक रोज़ बारगाह रिसालत में रोसाए कुरैश उतबा, शीबा, पसराने रबिया, अबू जहल, उमिया बिन खलफ, वलीद बिन मुगीरा हाज़िर थे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें दावत इस्लाम दे रहे थे कि अचानक अब्दुल्ला इब्न उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आ गई और अदाब मजलिस की रियायत के बगैर अर्ज़ करने लगे कि या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह ताला ने जो आपको सिखाया है मुझे भी वो सिखा दीजिए, मुझे पढ़ कर सुना दीजिए। इनका ये अंदाज़ गुफ्तगू नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नागवार गुजरा और नागवारी के आसार चेहरा मुबारक पर नुमायाँ हुए। जब ये शहादत पर शिकन पड़ गए, अल्लाह ताला को ये गवारा ना हुआ कि आप एक नबीना शख्स के बारे में नागवारी का इजहार फरमाएं। इसी वक्त ये आयत नाजल हुई। इमाम फखरुद्दीन राजी यहाँ एक सवाल उठाते हैं, फिर खुद ही इसका जवाब भी देते हैं। सवाल ये है कि गलती हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से हुई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कफ़ार को दावत इस्लाम दे रहे थे, उन्होंने कता कलाम करते हुए अपनी बात छेड़ दी, यानी हज़रत अब्दुल्ला ने। नीज़ एक काफर को दावत इस्लाम देना एक मुसलमान को कुरान तलीम की यानी कुरान की तलीम से मुकद्दम है, यानी ज़्यादा बेहतर है कि काफर को अगर आप दीन इस्लाम की बातें बता रहे हैं तो मुसलमान तो पहले ही बहुत कुछ जानता है, वो कुरान की तलीम उसको बाद में भी दी जाती है। यही असूल जो हैं वो अल्लाह ताला के हुक्म से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को मजलिस के आदाब भी सिखाए, लेकिन हज़रत अब्दुल्ला ने यहाँ खिलाफ वर्जी की और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसलिए नागवार गुजरा। जबकि आदाब अल्लाह ताला ने सहाबा इकराम को सिखाए थे वो तो ये थे कि आमियाना अंदाज में हुजरों से बाहर खड़े होकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना पुकारें, बल्कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का इंतज़ार करें। फिर इस महफिल में तो इन्हें सरापा अदब बनकर बैठ रहना चाहिए था, यहाँ तक कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबलीग से फ़ारग होते और फिर अपनी गुजारिश करते। इन तमाम बातों के पेश नज़र अताब हज़रत अब्दुल्ला को होना चाहिए था, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अताब करने की क्या हिकमत है। राजी खुद ही फरमाते हैं कि ये सारी बातें बजा हैं अताब की, इसके बगैर और कोई हिकमत नहीं कि वो कफ़ार जो इस वक्त हाज़िर थे वो मक्का के सरदार और दौलतमंद लोग थे। इन्हें अपनी इस बर्तरी पर पहले ही बड़ा नाज था और उनको ये मज़ीद एहसास हो गया कि एक नबीना की वजह से एक गरीब की पर हमें बर्तरी दी गई, यानी कि
اس پر انہیں گمنڈ بھی تھا۔ ان کی موجودگی میں آپ کسی نیاز مند کے ساتھ یہ بے اتنائی عام لوگوں کو اس غلط فہمی میں بآسانی مبتلا کر سکتی تھی کہ یہ بے روحی تبلیغ میں انمہاک کی وجہ سے نہیں برتی، بلکہ محض ان لوگوں کی دولت ثروت اور ان کی ریاست کی وجہ سے ان کی پاسداری کی گئی ہے۔ یہاں عبداللہ کو محض اس لیے نظر انداز کیا گیا ہے کہ یہ غریب عوام کا ایک فرد ہے، اور جس نبی کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہی غریب نواز بنا کر ہو، جس کا مقصد اولین ہی شکستہ دلوں اور غمزدوں کی دل جوئی اور دلداری ہو، وہ جو تشریف ہی اس لیے لایا ہو کہ فقراء اور مساکین کی عزت افزائی کرے، اس ہستی سے کسی ایسی بات کا صدور جس سے اس کے منصب رفیع کے خلاف کوئی وہمہ پیدا ہو سکے، اللہ تعالیٰ کو ہرگز گوارا نہیں۔ اس لیے عبداللہ بن ام مکتوم کی دل نیاز مند پر صدہا شیبہ اتبا قربان کیے جا سکتے ہیں۔ بارگاہ نبوت کے درویشوں اور فقیروں کی درویشی اور فقر کے سامنے دنیا بھر کے ریسوں کی کوئی حقیقت نہیں۔ یہاں صرف جو وجہ بتائی گئی، اس وجہ سے عتاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہوا کہ کہیں کوئی یہ نہ سمجھ لے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں وہ غریبوں کے غمساز نہیں ہیں۔ انہوں نے بھی کفار کو یعنی کہ سردار کفار کو ترجیح دی۔ اس بات کی یہاں یہی وجہ تھی۔ پھر لیکن اس عتاب میں بھی لطف و کرم اور پیار کے جلوے دمک رہے ہیں۔ عتاب کرتے ہوئے عبست و تولی تو خطاب کے صیغے استعمال نہیں کیے، بلکہ غیاب کے پردے ہیں عتاب کیا گیا ہے، کیونکہ روبرو عتاب آترے پر بہت گراں گزرتا۔ ان آیات کے نزول کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جب حضرت عبداللہ حاضر ہوتے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے، مرحبا یعنی خوش آمدید اے وہ شخص جس کے بارے میں میرے رب نے مجھے عطا فرمایا۔ پھر پوچھتے، اللہ کا من حاجات، کوئی کام ہے تو بتائیے۔ کسی مہم کے سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیرون مدینہ تشریف لے جاتے تو مدینہ میں آپ نہ کسی کو نائب بنا جاتے۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ شرف 2 بار حاصل ہوا۔ اگلی آیتیں یعنی حضرت عبداللہ کو نبینا کہنے میں ان کی تحقیر مقصود نہیں، بلکہ ان کی طرف سے معذرت پیش کی جاتی ہے، یعنی یہ نبینا معذور تھا، نہ محفل کو دیکھ سکا، نہ حاضرین کو پہچان سکا، اور نہ اسے یہ پتہ چلا کہ آپ اس قدر مصروف ہیں۔ ان کا نام عبداللہ بن شری بن مالک بن ربیعہ الفہری ہے، بنی عمر بن لوئی کے قبیلہ سے ہیں۔ راضی فرماتے ہیں کہ ام مکتوم ان کی دادی تھی، لیکن اکثر نے ام مکتوم کو ان کی والدہ بھی لکھا ہے۔ یہ ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی پھوپھی زاد بائی تھے۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس خاطر کی وجہ بتائی جا رہی ہے کہ وہ کفار جن کی طرف آپ خامتاً متوجہ تھے، ان میں سے کسی کے دل میں طلب حق کا جذبہ نہ تھا۔ انہیں تو اپنی دولت کا گھمنڈ تھا اور اپنا رئیس ہونے پر ناز تھا۔ وہ آپ کی دعوت کو سمجھنے اور سمجھ کر اسے کو قبول کرنے کی نیت سے حاضر نہیں ہوئے تھے، بلکہ آپ کی خصوصی توجہ کے باعث وہ اس غلط فہمی میں مبتلا ہو گئے تھے کہ اسلام کو ان کی بڑی ضرورت ہے۔ اگر انہوں نے اس دعوت کو قبول نہ کیا تو اسلام کی ترقی عروج کے امکانات ختم ہو کر رہ جائیں گے۔ ان نادانوں نے اس حقیقت کو نہ سمجھا کہ بیماروں کے مسیحا کی ضرورت ہوتی ہے، پیاسا چشموں کا محتاج ہوا کرتا ہے، نہ کہ اس کے برعکس۔ غیرت خداوندی یہ کب گوارا کر سکتی تھی کہ وہ اپنے دل میں اسلام اور خادی اسلام کے بارے میں اس قسم کے تصورات کو جگہ دیں؟ اور یہ درویش تو پہلے ہی حق کی شمع اپنے سینہ میں فروزاں کر چکا تھا، یعنی حضرت عبداللہ کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی سے عہد وفا باندھ چکا تھا۔ ان ازلی محروموں کے ساتھ جو کوشش ہو رہی تھی، انہیں اس کا کوئی فائدہ پہنچنے والا نہ تھا، البتہ اسے جو آپ سکھاتے یعنی عبداللہ کو، وہ اسے ہرزہ جاں بناتا، صدقی دل سے اس پر عمل کرتا، اور اس کا آئینہ دل زیادہ شفاف اور تابناک ہو جاتا۔ یا آپ اسے جو کلام الہی سناتے وہ اس میں مزید غور و فکر کرتا اور اس سے نصیحت قبول فرماتا۔ آپ کی یاد دہانی اس کے لیے سراسر نفع بخش ثابت ہوتی، اور دعوت اسلام اگرچہ عام ہے لیکن
اس سے فائدہ تو وہی اٹھاتا ہے جو اس سے میں غور و فکر کرے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سراپا رافت و رحمت تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ آرزو تھی کہ کوئی بھی نعمت ایمان سے محروم نہ رہے، اس لیے پوری دل سوزی سے ہر مجوب کو اس کے حجاب سے رہائی دلانے کی صحیح فرماتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کیفیت کو قرآن نے حریص علیکم کا کلمات سے بھی یاد کیا ہے، لیکن ان کی استعداد یکساں نہ تھی، ان کے نظریات و افکار میں بڑا تفاوت تھا۔ کچھ تو ایسے تھے جن کے دلوں میں حق کی تلاش کا ذوق موجود تھا اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو ہی ایسا چشمہ تصور کرتے تھے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت۔ کل اگلی آیات کی تشریح یعنی تفسیر کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔